अगर 9 मई को करने वालों और करवाने वालों को कानून और आइन के मुताबिक सज़ा ना दी तो इस मुल्क में किसी की जान, माल, आबरू महफूज नहीं। 9 मई पूरे पाकिस्तान का मुकदमा है। मुलजिमों को आइन और कानून के मुताबिक सज़ा देना पड़ेगी। 9 मई वालों को सज़ा न दी तो किसी की जान, माल और आबरू महफूज नहीं रहेगी। डीजी ISPR मेजर जनरल अहमद शरीफ ने 2 टोक अल्फाज में बता दिया। कहते हैं सियासी इंतशारी टोले से कोई बात नहीं होगी। 9 मई को अफ़वाज पाकिस्तान और मुल्क के खिलाफ जहन साजी की गई। अफ़वाज पाकिस्तान की रिहाइशगाह, फौजी तनसीबात और शुहदा की अलामतों पर हमले किए गए। सियासी रहनुमाओं ने टारगेट करके हमले किए। नाकाबिल तरदीद शवाहिद हैं, इनका एहतसाब क्यों नहीं हो रहा। न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में 9 मई हमलों की वीडियोस दिखाई गई। ऐसे सियासी इंतशारी टोले के लिए सिर्फ एक ही रास्ता है कि वो सिद्के दिल से माफ़ी मांगे कौम के सामने। सियासी इंतशारी टोला सच्चे दिल से कौम के सामने माफ़ी मांगे। डीजी ISPR ने वाज़ेह कर दिया कि हाँ, सियासी जमातों को बातचीत आपस में जेब देती है, फ़ौज के साथ नहीं। फ़ौज को धमकियाँ और प्रोपेगेंडा करने वालों से बातचीत नहीं हो सकती। जो कहते हैं 8 फरवरी के बाद 9 मई ख़त्म हो गया, उनको सिर्फ 31% वोट पड़े। मजमूई आबादी के सिर्फ 8% ने इस पार्टी को वोट दिया। ये बात गलत है। एक सियासी जमात को मिलने वाले वोट फ़ौज के खिलाफ थे। 9 मई के वाक़यात पर जुडिशल कमीशन बना लें, हमें कोई इतराज़ नहीं। डीजी ISPR मेजर जनरल अहमद शरीफ ने कहा, जुडिशल कमीशन बनता है तो 9 मई के वाक़यात की मुकम्मल तह तक जाना होगा। जुडिशल कमीशन इस बात पर बनता है जहाँ कोई इबहम हो। साने 9 मई कोई ढकी छुपी बात नहीं। जुडिशल कमीशन 2014 के धरनों की भी तहकीकात करे। खैबर पख्तूनख्वा के वसाइल इस्तेमाल करके इस्लामाबाद पर चढ़ाई की गई। किस तरह पार्लियामेंट हाउस और PTV पर हमला किया गया। मजीद बोले, फ़ौज ने खुद एहतसाबी का अमल मुकम्मल कर लिया। जजों के खत का मामला अदालत में जेर समाअत है, तबसरा नहीं करेंगे। दहशतगर्दों की सरकोबी के लिए हर हद तक जाएंगे। तर्जमान पाक फौज ने मुल्क दुश्मनों को खबरदार कर दिया। कहा, दहशतगर्दी के नेटवर्क को जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए तैयार हैं। ठोस शवाहिद है, अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। चीनी शहरियों पर खुदकुश हमले करने वाला अफगानिस्तान से था। मजीद कहा, पाकिस्तान ने किसी को अड्डे दिए हैं न देगा। भारत ने कई मरतबा कंट्रोल लाइन पर सीज फायर की खिलाफ वर्जी की। पाकिस्तानी फौज ने जहरियत पर हर बार मुंह तोड़ जवाब दिया। भारत ने कई पाकिस्तानी शहरियों को कत्ल किया। भारत सिखों के टारगेट किलिंग में भी मुलव्वस है। अफ़वाज पाकिस्तान के रद्दमल के बाद वफाकी हुकूमत भी मुतहर्रिक। साने 9 मई के किरदारों को भरपूर जवाब देने का फैसला। वफाकी काबीना का खुसूसी इजलास 9 मई को पार्लियामेंट हाउस में तलब कर लिया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ 9 मई वाक़े पर खुसूसी पैगाम देंगे। इजलास में 9 मई वाक़े की मजम्मत की जाएगी। वफाकी काबीना 9 मई को पार्लियामेंट की बालादस्ती और जमहूरी रवैयों के फ़रोग़ पर जोर देगी। एम्बेसडर साहब आए थे अमेरिका के, उसके साथ जो विज़िट है उसके बारे में मैंने ब्रीफ किया है कि हमने उनके साथ जिन मौज़ूआत पे बात की है, जो इलेक्शन में रिगिंग पे बात की है, हमने उनके साथ ह्यूमन राइट्स की वायलेशन पे बात की है। तहरीक इंसाफ का 9 मई को फिर सड़कों पर आने का ऐलान। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर अली खान कहते हैं 9 मई को पुरम एहतजाज करेंगे। बानी PTI को अमरीकी सफ़ीर से बातचीत के बारे में मुकम्मल तौर पर आगाह किया। बानी PTI ने रहनुमाओं को अमरीकी सफ़ीर से मुलाकात पर इत्मीनान का इजहार किया। अमरीकी सफ़ीर से मुलाकात का साइफर मामले से कोई ताल्लुक नहीं। PSC की चेयरमैनशिप PTI का अंदरूनी मामला है। अदलिया से दरख्वास्त है, इलेक्शन से मुतालिक पटिशन का फैसला जल्द किया जाए। नौ मई को एक शख्स ने इक़्तिदार के लिए अपने गिरोह के साथ मुल्क पर हमला किया। वज़ीर दिफा ख़ालिद आसिफ कहते हैं 9 मई को जो कुछ हुआ इसका कोई दुश्मन भी नहीं सोच सकता। पाफुर की तनसीबात और शुहदा की यादगारों को निशाना बनाया गया। सोचे समझे मंसूबे पर अमल किया गया। 9 मई के मनसूबा साजों को कौम शनाख्त करती है। वफाकी वज़ीर अमीर मकाम कहते हैं अली अमीन गंडापुर के बयानात मज़हक़ा खेज़ और गैर ज़िम्मेदाराना है। एहतजाज और धमकियों से वफाकी हुकूमत को डरा रहे हैं। 9 मई का वाक़या याद किया जाए। 9 मई ऐसा वाक़या है जिसकी कोई मुआफ़ी नहीं। 9 मई वाक़े के पीछे लोगों को इबरत का निशान बनाना चाहिए।
گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی گفتگو، کہا پی ٹی آئی والے حاضر سروس کے پاؤں اور ریٹائر کے گلے پکڑتے ہیں۔ بڑے عہدے پر چھوٹے بندے کو بٹھا دیا جائے تو ایسا ہی ہوتا ہے جیسا علی امیر گنڈا پور کر رہے ہیں۔ اگر اسلام آباد پر چڑھائی کی کوشش کریں گے تو قانون کے مطابق ایکشن ہوگا۔ قانون انہیں وزیر اعلیٰ ہاؤس نہیں کسی اور گھر بھیجے گا۔ گورنر کے پی کی مزار قائد پر حاضری، پھولوں کی چادر چڑھائی اور فاتحہ خوانی کی۔ پاکستان میں انتخابات سے متعلق کوئی پوزیشن نہیں رکھتے، کسی خاص سیاسی جماعت سے متعلق بھی کوئی پوزیشن نہیں۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو میلر نے ایک بار پھر واضح کر دیا۔ پریس کانفرنس کرتے ہوئے بولے، امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم نے عمر ایوب اور اپوزیشن رہنماؤں سے ملاقات کی۔ پاک امریکہ تعلقات پر بات ہوئی، معاشی اصلاحات، انسانی حقوق، علاقائی سلامتی کے امور پر بات چیت کی گئی۔ شیر افضل مروت کو جیل میں بانی پی ٹی آئی سے ملنے سے روک دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق بانی پی ٹی آئی شیر افضل سے ناراض ہیں۔ شیر افضل مروت کی ایک نیوز سے ٹیلی فونک گفتگو، بولے معلوم نہیں کس کے کہنے پر ملاقات نہیں کرائی گئی۔ بانی چیئرمین نے انہیں آج بلایا ہے، آج 1-on-1 ملاقات کریں گے۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے معاملے پر تحفظات سے آگاہ کریں گے۔ ان کا نام کس کے کہنے پر نکالا گیا، سب حقائق بتائیں گے۔ دوسری جانب بانی پی ٹی آئی سے اہل خانہ، وکلاء اور سیاسی رہنماؤں کی ملاقاتیں، بشرا بی بی، علیمہ خان، عظمی خانم اور نورین خانم بھی ملاقات کے لیے اڈیالہ جیل ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کے خط پر از خود نوٹس کیس کی سماعت، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی مداخلت پر سزاؤں کا قانون لانے کی سفارش۔ پھر جسٹس قاضی فائد عیسیٰ نے ریمارکس دیے، ہدف ایک ہے، آزاد عدلیہ سب کا مقصد ہے، دیکھنا ہے اس معاملے کو ڈیل کس طرح کرنا ہے۔ اگر کوئی جج کچھ نہیں کر سکتا تو گھر بیٹھ جائے۔ ایک کمشنر نے جھوٹ بولا، وہ سب نے چلایا، کسی نے نہیں پوچھا ثبوت کیا ہے۔ تنقید کرنے اور جھوٹ بولنے میں بہت فرق ہے۔ وفاقی حکومت کو اپنی پوزیشن واضح کرنی چاہیے، جسٹس اطہر من اللہ کا اضافی نوٹ۔ کیس کی سماعت میں کہا، حکومت کی ذمہ داری ہے وہ مطمئن کرے، مداخلت نہیں۔ عدالت میں مداخلت کو تسلیم کرنا چاہیے۔ جسٹس جمال مندوخیل نے ریمارکس دیے، ججز کو خود مضبوط اور بہادر ہونا چاہیے۔ ان سے بھی رابطہ کرنے کی کوشش کی گئی، وہ کسی کے دباؤ میں نہیں آئے۔ جس سے جج کے پاس پاور ہوتی ہے، مداخلت پر وہ کھڑا ہو جائے۔ جسٹس مسرت ہلالی نے کہا، ججز کو دیانتدار ہونا چاہیے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا سعودی وفد کے دورہ پاکستان پر اطمینان کا اظہار۔ وفاقی کابینہ اجلاس میں بولے، سعودی وفد اپنے دورے میں ہونے والی پیش رفت سے ولی عہد کو آگاہ کرے گا۔ سعودی کمپنیوں نے مختلف شعبہ جات میں سرمایہ کاری کا جائزہ لیا۔ تجارت، پیٹرولیم اور خزانہ سمیت مختلف وزارتوں کی بہترین کاوشیں لائق تحسین ہیں۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت کابینہ اجلاس ہوا، مخصوص نشستوں سے متعلق سپریم کورٹ کے فیصلے کا بھی جائزہ لیا گیا۔ میں نے ای سی سی کے کسی اجلاس میں گندم کی درآمد کی اجازت نہیں دی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کہتے ہیں، سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد ای سی سی یا کسی بھی کابینہ کمیٹی کے فیصلے کابینہ کو جاتے ہیں اور وہ توثیق کرتی ہے۔ مزید کہا، پاکستان اور بھارت کی دوستی کرانے کا وزیر اعظم نے کسی کو کوئی ٹاسک نہیں دیا۔ سعودی ولی عہد کے دورے کی تاریخیں اسی ماہ آ جائیں گی۔ امریکی سفیر نے عمر ایوب سے ملنے کی خواہش ظاہر کی تھی، وزارت خارجہ نے کوئی اعتراض نہیں کیا۔ گندم درآمد کرنے کے معاملے کی ذمہ داری صوبوں پر نہیں ڈالی بلکہ خود پر لی۔ کسی پر الزام نہیں لگاتا، ذمہ داری قبول کرتا ہوں۔ سابق نگران وزیر اعظم انوار اللہ کاکڑ کی وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کے ساتھ پریس کانفرنس۔ پورے پاکستان میں عمومی طور پر 26 لاکھ میٹرک ٹن گندم پیدا ہوتی ہے۔ نگران حکومت نے کوئی اضافی قانون یا اجازت نامہ نہیں دیا۔ صوبوں کی جانب سے درخواستیں آنے پر معاملہ ای سی سی کو بھیجا۔ تخفیف اسلحہ کے عالمی مسائل کو متعلقہ فورم پر اٹھایا جائے۔ پاکستان کا اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی اجلاس میں موقف۔ مستقل مندوب منیب اکرم نے خلا میں ہتھیاروں کے پھیلاؤ اور صورتحال کی سنگینی کو اجاگر کیا۔ کہا، مسئلے کو تخفیف اسلحہ کمیشن جیسے فورم پر شفاف طریقے سے انجام دینا چاہیے۔ میزائل دفاعی نظام کی تعیناتی اور بیرونی خلائی ٹیکنالوجی کے ساتھ انضمام پر اظہار تشویش۔
خلا میں جوہری ہتھیاروں کی تعیناتی خلائی معاہدوں کی خلاف ورزی ہوگی. خلا میں ہتھیاروں کی تعینات کرنے کے اقدام کو روکنے کا وقت ہے. صارفین کو بجلی کا ایک اور جھٹکا دینے کی تیاری. 51 ارب 88 کروڑ روپے کا بوجھ ڈالنے کی درخواست نیپرا میں جمع. درخواست تیسری سہ-ماہی ایڈجسٹمنٹ کے لیے دائر کی گئی. کیپیسٹی پیمنٹ کی بد میں 31 ارب 34 کروڑ روپے مانگے گئے. نیپرا 17 مئی کو درخواست پر سماعت کرے گی.